بینیفٹس آف فلیک سیڈز۔ جن لوگوں کو کھانسی، نزلہ زکام، گلے میں درد، گلے کی خراش یا بہت دنوں سے کھانسی ہے اور اس میں آرام نہیں آ رہا، یا وہ لوگ جو گردے میں یا ڈسٹ میں رہتے ہیں، یا جو لوگ کپاس کا کام کرتے ہیں یا کپاس کی کسی فیکٹری میں کام کرتے ہیں یا کپڑے کی فیکٹری میں کام کرتے ہیں، یا وہ سگریٹ پیتے ہیں، یا وہ روئی دھنکتے ہیں، یا انہیں کسی قسم کی ڈسٹ الرجی ہے، یا سانس صحیح سے نہیں آتا، سانس لینے میں تکلیف ہوتی ہے، گلے میں درد ہوتا ہے یا سر میں درد ہوتا ہے، یا وہ لوگ جنہیں کسی بھی قسم کی کوئی گلے کی پریشانی ہے، وہ اس بلیک ٹی سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ سب سے پہلے یہ جانتے ہیں کہ یہ کیسے بنائی جاتی ہے۔ 1 کپ یا 1 گلاس پانی لے لیں، اس کو بوائل کر لیں۔ جب یہ بوائل ہونے لگے تو اس کے اندر 1 ٹی اسپون بھر کے کلونجی ڈال دیں اور اس کو 10 منٹ تک تیز آنچ پر پکائیں یا 15 منٹ تک پکائیں۔ جب کلونجی والا پانی کالا ہونے لگے تو آپ اسے ٹھنڈا کر لیں، یعنی چولہا بند کر دیں۔ جب یہ نیم گرم ہو جائے یعنی ٹھنڈی ہو جائے تو آپ اسے رات کو سونے سے پہلے پئیں، یعنی چاہے آپ آدھا کپ پی لیں یا 1 کپ پی لیں، اور یہ عمل رات کو سونے سے پہلے کرنا ہے۔ اس عمل کو آپ رات کو 3 دن یا 5 دن کر سکتے ہیں لگاتار۔ آپ کو نزلہ، زکام، کھانسی، گلے کی خراش، ڈسٹ الرجی سے نجات مل جائے گی۔ اور یہ ان لوگوں کے لیے بھی ہے جو بہت زیادہ سگریٹ کا استعمال کرتے ہیں اور انہیں کھانسی آتی ہے۔ یاد رہے کہ کلونجی کی تاثیر گرم ہے، اسی لیے آپ اسے 3 دن یا 5 دن استعمال کریں۔ دل کے مریض اور ہائی بلڈ پریشر کے مریض اسے استعمال نہ کریں۔